शरीं का दरख्त, शीशम के दरख्त। वो चचा बैठे हैं सामने माशाल्लाह मशीन लगा कर, टोका मशीन। और इसके अलावा ये देखें, इस मस्जिद को हम देखने आए थे और ये मस्जिद बहुत खूबसूरत है। और 6 साल पहले 2018 में मैं आया था, तब एक बुज़ुर्ग थे सर इमरान साहब के वालिद साहब। ये हैं सर इमरान साहब और इनके वालिद साहब और इनके दादा जानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये है गवर्नमेंट हाई स्कूल उत्तेरा। मैं आज यहाँ पर इस वजह से आया हूँ कि इसके करीब एक पुराने ज़माने की मस्जिद है, उसको डिस्कवर कर सकूँ। हम इस वक्त उत्तेरा के करीबी इलाके के अंदर मौजूद हैं। उस्ताद साहब ऐसे सो इलाके का नाम क्या है? मौज़ा उत्तेरा वस्ती बलोचा। तो ओच शरीफ से तकरीबन 9 किलोमीटर 8-9 किलोमीटर अंदर करके अहमदपुर शर्किया रोड पे आते हुए यहाँ पे सुहेल साहब हमारे साथ हैं। हम यहाँ से अभी आए हैं। ये सामने उत्तेरा का रोड है और इस साइड में उत्तेरा का मेन हाई स्कूल है और फिर अंदर करके ये कस्बाती इलाका होता है। मैं आया हूँ आज इस मस्जिद को डिस्कवर करने के लिए। 6 साल पहले इस मस्जिद को मैंने देखा था। करीब जाकर आपको दिखाता हूँ ये मस्जिद कैसी है। मुतवल्ली हैं क्योंकि मेरे वालिद साहब मेरे चाचा से टीचर। अच्छा, यानी तुसा जद्दी पुश्ती उस्ताद घराना है इवें पूरे इलाके को तुसा अपना बाल आ देवे। सुभान अल्लाह, यानी जद्दी पुश्ती तुसा अल्हम्दुलिल्लाह। बल ये गुलाब दा इलाका ते ये सारे मौदे दे मौदे। अच्छा, खानदान दे शागिर्द अल्हम्दुलिल्लाह जो महकमा कहना होते जिंदे बे शागिर्द अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये देखिए नाज़रीन, माशाल्लाह एक गांव के अंदर, जिसे गांव कहते हैं ना, खूबसूरत सा गांव, सब्ज़ा हरियाली, खेत खलियान, खजूर के दरख्त, माशाल्लाह सफ़ेदे का, शरीं का दरख्त, शीशम के दरख्त। वो चचा बैठे हैं सामने माशाल्लाह मशीन लगा कर, टोका मशीन। और इसके अलावा ये देखें, इस मस्जिद को हम देखने आए थे और ये मस्जिद बहुत खूबसूरत है। और 6 साल पहले 2018 में मैं आया था, तब एक बुज़ुर्ग थे सर इमरान साहब के वालिद साहब। ये हैं सर इमरान साहब और इनके वालिद साहब और इनके दादा जानी इस मस्जिद के खादिम रहे। अब ये तौलियत और मस्जिद की खिदमत सर इमरान साहब के पास है। अभी हम सर से जो ना वो थोड़ा इंटरव्यू लेते हैं इस मस्जिद के हवाले से। थोड़ा मैं आपको बैरून मंज़र दिखा दूं कि ये मस्जिद किस जगह पर है। ये मस्जिद बेरी का दरख्त है, ये साथ में ये शीशम के दरख्त हैं, खजूर के दरख्त, खेत खलियान है। और ये कितना खूबसूरत इलाका है। गंदम कट चुकी है, सामने ट्राली जा रही है। खजूर के 2 दरख्त हैं, यहाँ पर शीशम का माशाल्लाह खंबा और इसकी तार भी मस्जिद के अंदर मौजूद है। ये मस्जिद का मलबा पुराना और इसके अलावा खूबसूरत इलाका। ये सामने वाला घर एक टिब्बे पर है, चोटी पर है, रेतला इलाका है सही। हाँ, तो ये हैं हमारे मास्टर इमरान साहब, सर इमरान साहब। इनसे मैं जो ना वो बात करूँगा अभी। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर इमरान साहब के साथ मैं इस वक्त मौजूद हूँ। सर इमरान साहब किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं अल्हम्दुलिल्लाह। इनके वालिद साहब, इनके दादा, इनके ख़ानदान के जितने भी लोग हैं वो इस इलाके के उत्तेराह के अल्हम्दुलिल्लाह ये उस्ताद घराना है। इनके दादा, परदादा और नाना जितने भी हैं, भाई भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, सारे जो ना असाज़ाए किराम में से हैं। बकौल इनके कि पाकिस्तान के तकरीबन बेशुमार शोबाजात में, डिपार्टमेंट्स में इनके अल्हम्दुलिल्लाह शागिर्द मौजूद हैं, बड़ी बड़ी सीटों पर मौजूद हैं। उस्ताद साहब के सादा हुलिये को मत देखिएगा, वो कहते हैं ना कि गोदड़ी में लाल अल्हम्दुलिल्लाह। तो उस्ताद साहब की एक खिदमत है अल्हम्दुलिल्लाह। इलाके में मैंने जहाँ भी देखा लोग इनकी कदर करते हैं, हाथ चूमते हैं और कदर करते हैं। मैं इनसे पूछूंगा कि हमारी जो अक़ब में हमारी पोस्ट पर जो मस्जिद है खूबसूरत, और ये मीनार मेरे ख्याल में नया लगा है, ठीक है ना, तो ये मस्जिद के बारे में पूछते हैं। सबसे पहले आप करीब लें ताकि मेरी आवाज़ आ सके। आपका नाम क्या है सर? मेरा नाम मोहम्मद इमरान बलोच से। मोहम्मद इमरान बलोच, माशाल्लाह। तो कितनी पुश्तों से आप इस इलाके में? तकरीबन 3 पुश्तों से। 3 पुश्तों से, यानी पर दादा से इधर से। पहले कहाँ से आए थे आप? पहले मेरे जगह ओ शरीफ में थी, शहर में थी। ओ शरीफ शहर में किस जगह पर? अपना शम्स महल के करीब। शम्स महल के करीब इनका पहले घर था। 3 पुश्त 4 पुश्त पहले यहाँ पर आए, गाँव के अंदर अपनी ज़मीनों में खेती बाड़ियाँ की, स्कूल बनाए, सब कुछ किया अल्हम्दुलिल्लाह। ये मस्जिद कितनी पुरानी है?
مسجد تقریباً یہ پاکستان کے قریب ہی ہے، پاکستان کے بننے قریب قریب ہے، یعنی کہ 1947 یعنی 40 اور 50 کی دہائی کی یہ مسجد ہے، 80 سال ہونے والے ہیں۔ سبحان اللہ۔ مسجد کا اندرون بیرون میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ آپ یہ بتائیں کہ یہ مسجد کس نے بنائی تھی؟ میرے ابو اور دادا نے بنائی۔ آپ کے ابو اور دادا نے، یعنی آپ کے ابو کی عمر بھی بہت زیادہ ہے۔ آپ کی عمر کتنی ہے؟ میرے تقریباً 60 سال ہو گئے۔ 60 سال ان کی، تو ان کے والد صاحب نے بنائی۔ ہاں ٹھیک ہے، یہ تقریباً 80 سال کے قریب بنتی ہے۔ ابھی عصر کے بعد کا وقت ہے اور میں یہاں پر آیا تو استاد صاحب الحمدللہ ہمیں وہ قریبی ایک پل پر، چھوٹی پلی ہے ندی نالے کی، اس پر ملے۔ میں ان کو لیتا آیا یہاں پر۔ ان کا بیٹا ہے باسط علی، باسط عمران، تو الحمدللہ اس سے بھی 6 سال سے میرا تعلق ہے، سلام دعا کبھی کبھی ہو جاتی ہے۔ اچھا، میرا آپ سے ایک سوال ہے، مسجد کی آپ نے توسیع کیوں نہیں کی؟ حالانکہ یہ کھیت ہیں، سامنے بھی ہے، آپ اسے بڑا بھی کر سکتے ہیں، اسے جامع مسجد بھی بنا سکتے ہیں، آپ نے اس کی توسیع ابھی تک کیوں نہیں کی؟ اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ میرے بھائی، اس کا کاریگر اس طرح کا ہمیں آج تک نہیں ملا۔ بڑی میں ہر کوشش کی کہ اسی طرح اسی لوکیشن میں کوئی مسجد مجھے کوئی کاریگر بنا دے، کوئی کاریگر نہیں ملا۔ میں نے پوسٹ کیا، اسے نیٹ پر ڈالا، التماس کی کہ اگر اس طرح کا کوئی گنبد مینار کوئی بنا سکتا ہے تو میرے ساتھ اس نمبر پہ رابطہ کرے تاکہ میں اس طرح کی توسیع کروں اور اس طرح کی بناؤں۔ کاریگر آج تک مجھے نہیں ملا۔ میں اسے یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ پرانے زمانے کی چیزیں اب ہمارے لیے یادگار کی صورت میں بچی ہے، وگرنہ اس کے معمار، اس کے کاریگر، اس کے فن تعمیر کو باریک بینی سے دیکھنے والے اب موجود نہیں رہے۔ استاد صاحب کو میں سیلوٹ کروں گا، سلام کروں گا کہ اس وجہ سے کہ ابھی تک انہیں اس مسجد کے جیسا بنانے والا دوسرا کاریگر نہیں ملا، اسی وجہ سے انہوں نے ابھی تک توسیع نہیں کی۔ ہاں، اس کی ریپیرنگ کی گئی ہے، وہاں پہ مرمت کو دیکھیں، دائیں بائیں، وہ اس کا میں دکھاتا ہوں آپ کو، لیکن وہ مزہ نہیں آ رہا۔ اگر اصل کاریگر ہوتا نا، وہ اس کو اس کے مطابق چمکا کر دیتا اور اسی طرح کا پھر آئے ہمیں مسجد دکھائیں نا آپ اپنی نگاہوں سے۔ تو یہ مسجد کا جدید دروازہ ہے اور مسجد کے آپ جو ہے وہ اندر کی پوزیشن دیکھیں۔ سبحان اللہ جی، یہ مسجد، اس کا گنبد دیکھیں، گنبد کے اندر آپ دیکھیں جھڑتی مٹی، اور یہ اسی دور کی ابھی تک پلستر شدہ ہے، دوبارہ پلستر تو نہیں ہوا نا اس کا؟ اس طرح کا نہیں ہو سکا کیونکہ یہ پرانی اینٹیں ہیں تو گر جاتی ہیں، پلستر نہیں رکتا۔ پلستر نہیں میں نے سوچا کہ آبادی بڑھنے کی وجہ سے مسجد کو بڑا ہونا بہت ضروری ہے، لیکن افسوس مجھے کاریگر نہیں ملا، اسی لیے بنوا نہیں سکا۔ اس طرح کا کاریگر سیدھی سادھی بنا لیتے ہیں، لیکن اس طرح کا مجھے گنبد بنانے والا بھی تک نہیں ملا۔ آپ دیکھیں نا گنبد کا، میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ اب اس گنبد کی اس تکون کو دیکھیں، تکون کے اندر بھی اس خوبصورتی کو دیکھیں کہ انہوں نے باقاعدہ طور پر چوکور بایاں بنا دی ہیں، اوپر ایک دیکھیں، دوسری دیکھیں، نیچے اس تکون میں دیکھیں۔ اس کے بعد آپ یہ دیکھیں، اب کلر جو ہے نا سفیدی ہے، سفید چونا ہے، اسی وجہ سے وہ آپ کو برابر نظر نہیں آ رہا، لیکن یہ ہے کہ اس میں یہ درجے دیکھیں۔ سبحان اللہ، یقیناً اس دور میں قرآن پاک رکھنے کے لیے کچھ جگہ بنائی گئی ہوں گی، یہ بھی ہے۔ اس کی چھوٹی سی محراب دیکھیں، سبحان اللہ، اس میں یعنی کہ 10 سال کا بچہ کھڑا ہو سکتا ہے، یعنی اتنی چھوٹی ہے لیکن ہے خوبصورت۔ یہ محراب ضروری نہیں کہ ہر محراب کے اندر ہی امام کھڑا ہو، بس اوقات محراب اس وجہ سے بھی ہوتے ہیں کہ وہ مسجد کا تعین اور قبلہ رخ ہونے کی سمت کو واضح کرتے ہیں۔ ایسا ہے نا، چھوٹا اس وجہ سے بنایا گیا کہ پتہ چلے کہ کعبہ ادھر ہے۔ اچھا، یہ چھوٹی سی دری ہے ہوا کے لیے، سبحان اللہ۔ اچھا یہ بتائیں، ماہ رمضان میں یہاں پہ کسی نے اعتکاف کیا؟ ادھر اعتکاف نہیں کیا کیونکہ یہ اچھا، ویسے 5 نمازیں ہوتی ہیں؟ الحمدللہ 5 نمازیں ہوتی ہیں، سبحان اللہ۔ یہ دیکھو، یہ پارے پڑے ہیں، الحمدللہ، بچے پڑھتے ہیں، بچے پڑھنے آتے ہیں، میں الحمدللہ۔ خود پڑھاتا ہوں۔ اچھا، آپ خود پڑھاتے ہیں، اللہ تعالیٰ برکت دے، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یقین کریں دنیا سے بالکل پرے، یقین کریں دنیا کے جھنجھٹ سے بالکل دور، ایک ایسی مسجد جس کے بارے میں یقین کریں، وہ کہتے ہیں نا کہ ایسی مسجد ہو کہ جس میں ہم مراقبہ کریں، نفل پڑھیں، تلاوت کریں، اچھے عمل کریں، پھر اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگیں، راز و نیاز کریں، یہ ویسی مسجد ہے۔ آپ آئیں یہاں پر، آپ کو کوئی تنگ کرنے والا نہیں، شور شرابہ نہیں، دنیاوی شور و غل نہیں ہے، نہ ہی مطلب کہ میوزک کی جھنکار ہے، نہ ہی بتیوں کی جو نا وہ آواز ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ بہت پیاری مسجد ہے، سبحان اللہ۔ اس کا فرش دیکھیں، فرش انہوں نے جدید بنایا پلستر کر کے، لیکن قدیم یقیناً مٹی والا ہوگا۔ تو بہرحال یہ مسجد کا تھا اندرون حصہ، میں آپ کو بیرون حصہ دکھاتا ہوں۔ تو یہ ہے مسجد کا بیرون حصہ، یہ ہے مسجد کا بیرون حصہ، اور یہ ساتھ میں ایک گھر ہے،
اور یہ چھوٹی سی مسجد ہے. سبحان اللہ. یہ پیالہ نما ہے جو مینار ہے. ہاں یہ الٹا پیالہ نہیں ہوتا جیسے، ویسے اس کا گنبد ہے. بہترین. سبحان اللہ. یہ ہے ہماری پیاری سی مسجد. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ حافظ سہیل صاحب سر کے ساتھ کھڑے ہیں اور یہ علاقہ ہمارا. سبحان اللہ.